पंजाब हुकूमत और रिंग रोड अथॉरिटी की नाकिस मनसूबाबंदी। लाहौर रिंग रोड के 8 किलोमीटर के SL3 मंसूबे की तामीराती लागत में 5 अरब का इजाफा हो गया। रिंग रोड के सदर लूप 3 का मंसूबा 26 माह बाद भी शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। लाहौर रिंग रोड को पसे पुष्ट डालकर अथॉरिटी ने मुल्तान और सियालकोट रिंग रोड वर्किंग शुरू कर दी। लाहौर रिंग रोड के SL3 मंसूबे को मुसलसल नजरअंदाज करने से तामीराती लागत में 5 अरब का इजाफा हो गया। रिंग रोड अथॉरिटी ने सदरन लूप 3 और 4 को पसे पुष्ट डालकर मुल्तान और सियालकोट रिंग रोड पर वर्किंग शुरू कर दी। मुल्तान रिंग रोड और सियालकोट रिंग रोड की फिजिबिलिटी बनाकर C&W को अरसाल कर दी गई। मुल्तान रिंग रोड 60 किलोमीटर पर मुहित होगी, जबकि सियालकोट रिंग रोड 50 किलोमीटर पर मुश्तमिल होगी। लाहौर रिंग रोड के SL3 का तामीरी प्लान 2017 में शुरू किया गया, जबकि मंसूबा जून 2020 में शुरू करने की मंसूबाबंदी मुकम्मल की गई। रिंग रोड अड्डा प्लॉट से मुल्तान रोड के SL3 मंसूबे का 10 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया, जो कि बढ़कर 15 अरब तक पहुंच गया। मंसूबा शुरू न करने की वजह से NLC और पंजाब हुकूमत के माबैन तामीराती माहिदा भी खत्म हो गया। रिंग रोड अथॉरिटी के हुकाम के मुताबिक तामीराती माहिदा 6 माह बाद अज खुद खत्म हो जाता है। पंजाब हुकूमत सैलाब मुतासरीन को भूल गई, रोटी को तरसते लोगों और बिलखते बच्चों से नजरें चुरा ली। वज़ीर आला परवेज इलाही और प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी को अपने अपने फंड्स की फिक्र बढ़ गई। रवा माली साल में गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के लिए बल्दियाती सतह पर तरक्याती मंसूबों के लिए और इंतजामी अमूर के लिए फंड कम मुख्तस किया गया था, जिस पर अब चौधरी परवेज इलाही के वज़ीर आला बनने के बाद उनके शहर गुजरात को मजीद फंड दिया जाएगा। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के लिए बल्दियाती सतह पर मुख्तसशुदा 27 करोड़ रुपए का बजट 9 अरब 48 करोड़ रुपए तक बढ़ाया जाएगा, जिसमें तरक्याती मंसूबों के साथ साथ इन इजला में कायम बल्दियाती इदारों के इंतजामी बजट भी बढ़ाया जाएगा। अब आपको बताएं, नेशनल हॉकी स्टेडियम में उखाड़ी गई ट्रफ को ताहाल सरगोधा ना भेजा जा सका। ट्रफ को नेशनल हॉकी स्टेडियम से उठाकर पंजाब स्टेडियम के सामने फेंक दिया गया। ट्रफ को महफूज करने के बजाय फुटपाथ पर फेंक दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं राना अजहर नूर से। जी राना अजहर नूर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? उखाड़ तो दिया गया, लेकिन उसके बाद से अब तक इस ट्रफ का कोई पुरसाने हाल नहीं है। पहले ये ट्रफ मौजूद रही स्टेडियम में, अब इस ट्रफ को उठाकर अब बाहर फेंक दिया गया है। जहाँ मैं मौजूद हूँ ये पंजाब स्टेडियम का इलाका है। पंजाब स्टेडियम के बिल्कुल सामने जो है सड़क पर यह ट्रफ मौजूद, आपको दिखा सकें इस वक्त भी जो है ये ट्रफ जो है फुटपाथ पर और रोड पर मौजूद है। और गुज़श्ता रोज़ भी लाहौर में काफ़ी बारिश हुई, उसके बाद से यहाँ अब तक पानी जमा है ट्रफ का, और जो निचले उसके पैड्स होते हैं वो अब तक कुछ सड़क पर हैं, कुछ ऊपर हैं, और इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। देखा जाए तो इंतज़ामिया ने ये ऐलान किया था कि ये ट्रफ जाएगी सरगोधा में, लेकिन अब तक ये ट्रफ सरगोधा नहीं गई, जबकि इसको यहाँ पर फेंक दिया गया है। जबकि जो नई ट्रफ के वाले से कोई इकदाम नज़र नहीं आते। देखा जाए इंतज़ामिया की ये नाअहली है कि उन्होंने इस ट्रफ को यहाँ से महफूज करने के बजाय सड़क पर फेंक दिया है। कोई यहाँ पर जो है उसको देखने वाला नहीं है, और जो उसके पैड्स हैं और जो ट्रफ का कुछ हिस्सा है वो सड़क पर है, और बारिश के पानी में उसके बायस इसका मज़ीद ख़राब होने का खदशा। जी बहुत शुक्रिया राना अजहर नूर। वज़ीर आला के दफ्तर की तज़ीनो आराइश के लिए हंगामी बुनियादों पर 1 करोड़ रुपए जारी। सिविल सेक्रेटरीट में वज़ीर आला के दफ्तर की तज़ीनो आराइश होगी। मंसूबे के लिए 5 करोड़ रुपए लागत का तखमीना था। अब आपको बताएं कि शहर में आटे के बहरान का खदशा, होलसेल डीलर्स ने हड़ताल कर दी। महकमे खुराक के छापों के खिलाफ एहतजाज, दुकानों को ताले लगा दिए। हड़ताल के बोर्ड नस्ब ताजिर कहते हैं आटे की तलब ज़्यादा, सप्लाई कम है। महकमा खुराक का अमला अलग से हरासा कर रहा है। गैर कानूनी मुकदमात के खात्मे और लाइसेंसों की बहाली का मुतालबा कर दिया। आटे की शॉर्टेज की जो वजह इस टाइम चल रही है ना ये महकमा फूड और ज़िला इंतज़ामिया की वजह से चल रही है। दुकानों पे आके हरासा करते हैं, जिसकी वजह से दुकानदार हज़रात इस टाइम हड़ताल पे चले गए, और मिलों की वजह से कम सप्लाई आती है। 100 थैल आटे का है, दुकानदार लेने वाले जो नीचे घरेलू सार्फिन 200-300 सार्फिन होते हैं, 100 थैले की सप्लाई है, तो बंदा किस किस को जाके आटे का थैला किसको दे। आटे के लिहाज से हमारी जो सी हड़ताल इस वजह से की गई है कि एक तो हमारे ऊपर बिला जवाज़ जो कार्रवाइयाँ महकमा और इंतज़ामिया की तरफ से हरासमेंट कार्रवाइयाँ और मुकदमात हो रहे हैं, इसको फिल फॉर जो है ना बंद करें। आटे की सप्लाई हर इलाके में तहसील कोई भी हो, लेकिन शालीमार में जो हमारे मसले आ रहे हैं उसमें वाफर मकदार में बिजली के टैक्सों की भरमार, होशरुबा बिलों ने शहरियों के होश उड़ा दिए। सिटी अड्डा के करीब बंद रोड पर बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज हुआ। मजीद अहवाल जानेंगे अपने नुमाइंदा फहद कयूम से। जी फहद। जी बिल्कुल
آپ کو بتائیں کہ سٹی اڈا کے قریب بند روڈ کے اوپر جو ہے وہ مظاہرین نے یہاں پر احتجاج اپنا ریکارڈ کروایا. یہاں پر ٹائروں کو آگ بھی لگا دی گئی اور بہت بڑی تعداد میں یہاں پر جو قریبی آبادی ہے اس نے سڑک پر آ کر سڑک کو دونوں طرف سے بند کر دیا اور یہاں پر شدید قسم کی جو ہے نعرے بازی بھی کی گئی. شہریوں کا کہنا تھا کہ ہم بجلی کے بلوں سے تنگ آ گئے ہیں, اتنے ہمارے اخراجات ہیں اور ہماری انکم اتنی نہیں ہے جتنے ہمارے بل آ رہتے ہیں. یہاں پر خواتین بھی موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اس بلوں کی وجہ سے پریشان ہیں. ماں جی مجھے بتائیں کہ کتنا آپ کا بل آیا, کتنے آپ کی یونٹ چل رہے ہیں اور کیا کہنا چاہیے؟ 12,000 روپیہ بل آیا ہے. ٹھیک ہے, میرا میاں سارا 6,000 روپیہ کماتا ہے. ٹھیک ہے, تو ادھر ہمیں بڑی مار کٹائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم بہت تنگ آئے ہوئے ہیں یہ بلوں سے. ہم تو روٹی سے بھی آبازار ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے گھر والے صرف ایک کمانے والا ہے, بہت زیادہ نہیں کمانے والے. حکومت سے کیا مطالبہ کرتی ہیں آپ؟ میری 50 سال عمر ہے, تو ہمیں مار کٹائی انہوں نے کی ہے ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے, تو ہم نے اپنے حق سے نکلے ہیں باہر, بے فضول نہیں ہم نکلے. جی بالکل, آپ نے ان کی بات سنی. یہاں پر معذور افراد بھی کچھ کھڑے ہوئے ہیں اور دیگر لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. اچھا جی, مجھے آپ بتائیں کہ آپ کا ذریعہ انکم جو ہے وہ آپ کیا کس طرح سے کماتے ہیں اور کتنا بل آپ کا ہے؟ جی میں کانگو سے مزدور ہوں. میرے سوا گھر میں بھی کمانے والا کوئی نہیں. میرے والدہ وفات پا چکے ہیں. میں اپنے سہارے اپنے پاؤں پر نہیں چل سکتا. مجھے 10,276 روپے بل آ چکا ہے. میں حکومت پاکستان سے اپیل کرتا ہوں. اپڈیٹ کرنے کا بہت شکریہ. مڈل کلاس بچوں پر تعلیم کے دروازے بند. بیشتر پرائیویٹ اسکول مالکان نے من مانی فیسیں بڑھا دیں. اسکولوں کو سالانہ 3% فیس بڑھانے کی اجازت ہے. والدین نئی فیسوں پر بلبلا اٹھے. ایجوکیشن اتھارٹی کے مطابق بغیر اجازت فیس بڑھانے پر سخت نوٹس ہوگا. کمپلینٹ تو بہت زیادہ ہیں. جب سے اسکول کھلے ہیں والدین کے فون پہ فون آ رہے ہیں, اور یہ ہمیشہ کبھی بھی فکسیشن نہیں ہوتی. یہ کسی کیمپس کی 30% 40% بڑھ رہی ہے, کسی کی 10% 20% بڑھ رہی ہے. یہ سٹی ٹو سٹی اور کیمپس ٹو کیمپس ویری کرتے ہیں. میٹرک کے نتائج کا اعلان 31 اگست کو ہی ہوگا. لاہور سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ ایک ساتھ نتائج کا اعلان کریں گے. کنٹرول امتحانات محمد عرفان کہتے ہیں تعلیمی بورڈز کو تاریخ میں اضافے کی اجازت نہیں ملی. پرچوں کی مارکنگ کے لیے سینٹرز بڑھا دیے ہیں. ایل ڈی اے کا غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی پر دوہرا معیار. غیر قانونی تعمیرات کے خلاف پک اینڈ چوز آپریشن کرنا معمول بنا لیا. ایک طرف کارروائی کا ڈرامہ تو دوسری طرف درجنوں عمارتیں بنوا دیں. خیابان جناح پر بلڈنگ کا پورا فلور غیر قانونی طور پر بنوا دیا گیا. بلڈنگ کو چاروں اطراف سے ڈھانپ کر لینڈر ڈلوا دیا گیا ہے. ایف بی آر نے جیولرز کی سیلز کی براہ راست مانیٹرنگ کے لیے کم از کم 300 مربع فٹ پر قائم جیولری آؤٹ لیٹس کو پوائنٹ آف سیل سے منسلک کرنے کا عمل تیز کر دیا. ایف بی آر نے ایم عالم روڈ, سوہا بازار, ڈی ایچ اے, ماڈل ٹاؤن, اچھرا سمیت شہر کے تمام علاقوں میں 300 مربع فٹ پر قائم جیولری شاپس کو نوٹس جاری کر کے پوائنٹ آف سیل سے منسلک نہ ہونے کی صورت میں جرمانوں کا اندیا دے دیا. ایف بی آر نے ایم عالم روڈ پر واقع سونیکا جیولرز, اینٹیک جیولرز, رحمان جیولرز کو پوائنٹ آف سیل سے منسلک کر لیا ہے. ایف بی آر نے زاہد جیولرز, شریف جیولرز, اوشین جیولرز, اکرام جیولرز کو بھی پوائنٹ آف سیل سسٹم سے منسلک کر دیا ہے. مرحلہ وار شہر بھر میں 300 مربع فٹ پر قائم تمام جیولری آؤٹ لیٹس کو سیلز کی مانیٹرنگ کے لیے قائم آن لائن سسٹم سے منسلک کیا جائے گا. گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم سلیم الزیبی کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تجارت کو بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا. یو اے ای کے سفیر کا پاکستان کے ساتھ صحت, تعلیم, زراعت, بائیو ٹیکنالوجی, فوڈ سیکیورٹی سمیت مختلف شعبوں کو تعاون کو مزید بڑھانے پر زور دیا گیا. ملاقات میں دو طرفہ اقتصادی تعاون کو وسعت دینے اور سرمایہ کاری کے نئے مواقع پیدا کرنے پر زور دیا گیا. اس موقع پر گورنر پنجاب نے کہا کہ دونوں ممالک میں دیرینہ تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں. یو اے ای سے تعلقات حکومتی اور عوامی سطح پر باہمی محبت اور احترام کی بنیاد پر مضبوط بنیادوں پر استوار ہیں. پاکستان صحت اور تعلیم سمیت دیگر شعبوں میں یو اے ای کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. گورنر پنجاب نے متحدہ عرب امارات کی مسئلہ کشمیر پر پاکستانی موقف کی حمایت کرنے پر یو اے ای کے سفیر کا شکریہ ادا کیا. یو اے ای کے سفیر نے کہا کہ پاکستان کی افرادی قوت سالہ سال سے یو اے ای کی معیشت اور تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے. پاکستانی اداکاروں کی بھارتی پنجابی فلم کیری آن جٹا 3 کی کاسٹ میں شمولیت. اداکار ناصر چنیوٹی اور آغا ماجد فلم کی کاسٹ میں سائن ہوئے. دونوں اداکار فلم کی عکس بندی میں حصہ لینے 30 اگست کو لندن جائیں گے. فلم میں بھارتی اداکار گپی گریوال, بنو ڈھیلر, گرپریت گھگی شامل ہیں. کیری آن جٹا کے پہلے 2 پارٹس بھی ریلیز ہو چکے ہیں.
لاہور سمیت پنجاب بھر میں مزید بارشوں کا الرٹ جاری. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے بعد PDM نے الرٹ جاری کر دیا. آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران مانسون ہوائیں شدت کے ساتھ ملک کے جنوبی اور بلائی علاقوں میں داخل ہوں گی. PDMA نے لاہور سمیت پنجاب بھر میں مزید بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا. PDMA کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران مانسون ہوائیں شدت کے ساتھ ملک کے جنوبی اور بالائی علاقوں میں داخل ہوں گی. 26 تاریخ تک جو بارشوں کا بھی سلسلہ ہے، جیسے محکمہ موسمیات نے ایک ایڈوائزری کی ہے، اس میں لاہور میں اچھی بارشیں ہوں گی اگلے 2 سے 3 دن، اور کئی حصوں میں جو موسلادھار بارش ہو سکتی ہے، تو اس سے ٹمپریچر جو ہے تھوڑا کم ہو جائے گا. ماہرین کے مطابق 24، 25 اور 26 اگست کو شہر میں تیز بارش ہوگی. ماہرین کا مزید کہنا ہے کہ شہر میں موسمیاتی تبدیلیاں تیزی سے جاری ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. دیکھتے رہیے City 42.